बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, ONN के लाइव प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहते हैं फेसबुक पेज लाइव पर। और आज हमारा फिर प्रोग्राम हो रहा है महंगाई के हवाले से। बिजली की जो लोड ओवर बिलिंग है, लोड शेडिंग है और एशियाई खुर्दनी की कीमतों में जो इजाफा है, इस हवाले से आज हमारा एक दफ़ा फिर खुसूसी प्रोग्राम हो रहा है, लाइव ट्रांसमिशन है। इस प्रोग्राम में के जरिए हम कोशिश करेंगे कि महंगाई के असबाब, बिजली के ज्यादा बिलों के जो मामलात हैं, उन पर हम सैर हासिल गुफ्तगू करें और साथ साथ जिस तरह अशियाए ज़रूरिया आम आदमी की पहुंच से बाहर हो रही हैं, इस पर हम खुसूसी गुफ्तगू करेंगे। आप हमारे साथ शामिल हो सकते हैं थ्रू कमेंट्स। अपने कमेंट्स के जरिए आप हमें मुख्तलिफ तजावीज़ दे सकते हैं, मुख्तलिफ जो आपकी आरा है या महंगाई की जो वजूहात हैं, इन पर आप मुफस्सल गुफ्तगू हमारे साथ कर सकते हैं। आप हमारे जो ये प्रोग्राम है इसको मैक्सिमम शेयर भी करें ताकि ये पब्लिक ओपिनियन है और पब्लिक ओपिनियन ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचनी चाहिए। बहरहाल नाजरीन, मुल्क भर के दीगर इलाकों की तरह आज फिर हज़ारा डिवीजन की अगर हम बात करें तो हज़ारा डिवीजन में और दीगर जो पाकिस्तान के दीगर इलाके हैं, वहाँ पर आज वापडा के खिलाफ, बिजली की ओवर बिलिंग के खिलाफ जबरदस्त किस्म का तारीखी एहतजाज हुआ और अक्रॉस द बोर्ड ये एहतजाज हो रहा है। लोगों का तल्लुक चाहे किसी भी सियासी जमात से हो, सारे लोग इस एहतजाज में शामिल हैं। तो हुक्मरान जमातें जो साबका थी वो और अपोजिशन, ये सब लोग एहतजाज कर रहे हैं। महंगाई की कीमत इतनी ज्यादा बढ़ चुकी है, बिजली की बिलों की कीमतें इतनी ज्यादा हो चुकी हैं, बिजली की यूनिट्स की कीमत कि आम आदमी के बस से ये जो है वो बाहर हो चुका है। आम आदमी की कुव्वत खरीद जो है वो जवाब दे चुकी है और आज पाकिस्तान भर में इस हवाले से जबरदस्त एहतजाज हुआ है। और हुकूमती सतह पर वज़ीर आज़म जो केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर अनवार उल हक काकड़, उन्होंने एक इमरजेंसी मीटिंग भी कॉल की थी। अभी तक उसके नताइज के हवाले से तो हमें नहीं पता चला कि उस इमरजेंसी मीटिंग के क्या नताइज निकलेंगे और क्या फैसले होंगे, लेकिन बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि IMF की डिक्टेशन पर जो जितने भी इजाफा हुआ है और जो भी टैक्सेस यहाँ पर लगाए गए हैं, उसके बाद उन टैक्सेस को और उस इजाफे को वापस लेना शायद मुमकिन ना हो। 50, 60 और 64 रुपए फी यूनिट जब होगा तो फिर उसके असरात आम आदमी पर पड़ेंगे और लोगों के लाख, 1.5 लाख, 2-2 लाख रुपए बिल आ रहे हैं। ये बहुत बड़ी ज्यादती है, बहुत बड़ा सितम है। हम पहले भी प्रोग्राम कर चुके हैं, पहले भी हम अपने नाजरीन को बता चुके हैं कि ये बहुत बड़ी ज्यादती है और ये ज्यादती किसी सूरत काबिल कबूल आम आदमी के लिए नहीं है। जमहूरी हुकूमतों का मतलब आम आदमी को रिलीफ देना होता है, आम आदमी को एक जो है वो दिया जाता है, इसमें फायदा दिया जाता है, चीजें सस्ती होती हैं। लेकिन यहाँ पर चीजें बिल्कुल बरक्स हो जाती हैं और चीजें महंगी हो रही हैं। अशिया ज़रूरिया की अगर हम बात करें तो अशिया ज़रूरिया में नाजरीन चीनी 180 रुपए किलो इस वक्त मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में बिक रही है, बल्कि इससे भी ज्यादा कीमतें चीनी की बढ़ चुकी हैं। इसी तरह घी, आटा, दालें, बेसन, चावल और दीगर जो अशिया ज़रूरिया है वो सारी की सारी उनमें बहुत ज्यादा इजाफा हो चुका है। लेकिन कोई पूछने वाला नहीं, कोई इस पे जो है वो बात करने वाला नहीं। अवाम अगर ये एहतजाज कर रहे हैं लेकिन बज़ाहिर उनका एहतजाज, उसका कोई वो फायदा नहीं हो रहा और उसके कोई नताइज अभी तक हमारे सामने नहीं आई। ये सूरत हाल इंतहाई खतरनाक, इंतहाई परेशान कुन, इंतहाई टेंशन वाली। और पाकिस्तान भर में लोग इतवार के दिन सड़कों पर रहे, एहतजाज करते रहे। जिस तरह हमारे नेशनल मीडिया ने रिपोर्ट किया कि तमाम इलाकों में, पाकिस्तान भर में, चारों सूबों में, आजाद जम्मू कश्मीर और GB में एहतजाज हुए हैं। लोग बिजली के बिल फाड़ रहे हैं और वो बिल जमा कराने से इनकार कर रहे हैं। कई इलाके जहाँ पर शायद इतनी इंटरनेट की सहूलियत भी नहीं है और शायद लोग वेल अवेयर भी नहीं है, लेकिन वहां से भी ये रिपोर्ट्स आ रही हैं कि लोगों ने एक एका कर लिया है, लोगों ने तैयार कर लिया है कि वो इस दफा बिजली के बिल जमा नहीं करवाएंगे। भारत सूरत हाल इंतहाई कशीदा, परेशान कुन है और निगरान हुकूमत इस हवाले से काफी मुश्किल में फंस चुकी है। निगरान हुकूमत के लिए एक कड़ा, मुश्किल और सख्त इम्तिहान होगा। उन्हें फिलफौर अवाम के रिलीफ के लिए इकदाम करने होंगे और अगर इकदाम न हुए तो ये एहतजाज मुल्क भर में फैल सकता है और ये एहतजाजी तहरीक की शक्ल इख्तियार कर सकता है, सिविल नाफरमानी की
तहरीक की शक्ल अख्तियार कर सकता है। हुक्मरानों को इस हवाले से जल्द अज जल्द और इमरजेंसी बुनियादों पर फैसले करने होंगे, और अगर फैसले ना हुए तो नताइज इंतहाई खतरनाक बरामद हो सकते हैं। इस वक्त आम अवाम एहतजाज कर रहे हैं, उनका तल्लुक किसी भी सियासी जमात से नहीं है, ना कोई PTI का है, ना नून लीग का है, ना JUI का है, ना जमात इस्लामी का है, और ना किसी और सियासी जमात का है। लोग सिर्फ और सिर्फ ये कह रहे हैं कि बिजली सस्ती कर दें, बिजली सस्ती कर दें, आटा सस्ता कर दें, डालडा सस्ता कर दें, दालें सस्ती कर दें, चीनी सस्ती कर दें। लोगों का एजेंडा 1 पॉइंट एजेंडा है इस वक्त, और वो है महंगाई खत्म करें। महंगाई में के मारे लोग इस वक्त इंतहाई परेशानी के शिकार हैं, इंतहाई कसम पुरसी का शिकार हैं, और यकीनी तौर पर इस वक्त जो आम आदमी है उसके लिए अपने आप को सरवाइव करना वो एक मसला बन गया है, वो एक इशू बनता जा रहा है। जो लोग 20,000 रुपए, 25,000 रुपए या 15,000 रुपए सैलरी लेते हैं पर मंथ, और उनके 3 से 4 बच्चे हैं, तो फिर उनके लिए सरवाइव करना इंतहाई परेशान कुन, इंतहाई मुश्किल। जब आटे की थैली 3,000 से ऊपर चली गई हो, घी 5 किलो 3,000 से ऊपर हो, चीनी 180 रुपए की हो, और ऐसे में 20 से 25,000 रुपए अगर उनका बिल आ जाए तो ये बहुत बड़ा जुल्म है, बहुत बड़ी ज्यादती है। इत्तलात यही है इस वक्त मुल्क भर से कि लोग खुदकुशियां कर रहे हैं। कल भी रावलपिंडी के खन्ना पुल पर, इस्लामाबाद के खन्ना पुल पर एक खुदकुशी की इत्तला मिली है। इससे पहले भी इस तरह की खबरें नेशनल मीडिया, इंटरनेशनल नेशनल मीडिया और सोशल मीडिया पर रिपोर्ट होती रही हैं। ये सूरत हाल इंतहाई मुश्किल, इंतहाई परेशान कुन हमारे हुक्मरानों के लिए, हमारे जिम्मेदारों के लिए, जो लोग फैसला साज हैं, उन फैसला साज लोगों के लिए एक मुश्किल सूरत हाल। बहरहाल आप हमारे साथ अगर जहाँ से भी हैं, आप इस वक्त कमेंट्स कर सकते हैं। कमेंट्स के जरिए आप अपनी राय का इजहार करें और बताएं हमें कि इस महंगाई की वजह क्या है, इस महंगाई का जिम्मेदार कौन है, और आपकी नज़र में ये महंगाई किस तरह खत्म हो सकती है। सोल्यूशन बुनियादी तौर पर बहुत जरूरी है, और इस वक्त पाकिस्तान तारीख के इंतहाई नाजुक तरीन मोड़ पर खड़ा है। इतनी महंगाई गुज़िश्ता 76 ईयर्स में या 74-75 ईयर्स में नहीं हुई जितनी यकदम ये महंगाई गुज़िश्ता कुछ अरसे से, गुज़िश्ता 2 से 3 सालों में हुई है। गुज़िश्ता 1.5 साल में तो महंगाई ने खतरनाक हद तक इजाफा हुआ है। बहरहाल हमारी आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आप एक मुहिब वतन पाकिस्तानी शहरी होने का सबूत दें। एहतजाज हर इंसान का बुनियादी आइनी और कानूनी हक है, लेकिन एहतजाज की आड़ में हमेशा ये देखा गया है कि कुछ शरपसंद अनासर अपने मज़मूम मकासद के असूल के लिए काम करते हैं, और फिर इस जिससे न सिर्फ मुल्क की बल्कि कौम की बदनामी होती है और लोग कानून अपने हाथ में ले लेते हैं। हमारी ये तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है जो इस वक्त हमें देख रहे हैं कि वो आप एहतजाज जरूर करें, लेकिन एहतजाज कानून के दायरे में होना चाहिए, और न अल्लाह ना करे कि सिविल नाफरमानी की तहरीक चले। ये मुल्क इस वक्त जिस माशी गिरदाब में फंसा हुआ है, माशी मुश्किलात में फंसा हुआ है, और जो इस वक्त पाकिस्तान के माशी हालात हैं, उनका ये तकाजा है कि यहाँ पर सिविल नाफरमानी की तहरीकें ना चलें, बल्कि जितने भी मामलात हैं वो पुरअमन तरीके से हल हो जाएं, बगैर किसी एजिटेशन के, बगैर किसी एहतजाज के, बगैर किसी एहतजाजी तहरीक के। एक तरफ हम तारीख के मुश्किल तरीन दौर से गुजर रहे हैं, दूसरी तरफ हमारी मीशत इंतहाई ज़ुबू हाली का शिकार है। गुज़िश्ता 16 माह PDM के मीशत संभलने के बजाय मजीद ख़राब हुई, और इतनी ख़राब हुई कि आज पाकिस्तान इंतहाई मुश्किल से गुजर रहा है, और टैक्स पे टैक्स लग रहे हैं। इतने ज़्यादा टैक्सेस हैं कि आम आदमी की कुव्वत खरीद जो है वो जवाब दे चुकी है। आम आदमी इस वक्त इंतहाई परेशानी का शिकार है, और आम आदमी इस वक्त मुल्क में अगर कोई एहतजाज कर रहा है, कोई बिजली के बिल फाड़ रहा है, कोई बिजली के बिलों को आग लगा रहा है, तो वो आम आदमी है, वो कोई खास आदमी नहीं है, ना वो किसी सियासी जमात का कारकुन है, ना उसकी कोई पोलिटिकल एफिलिएशन है। आम लोग इस वक्त नाजरीन एहतजाज कर रहे हैं, और ये सूरत हाल हमारे हुक्मरानों के लिए एक लम्हे फिक्रिया होनी चाहिए, क्योंकि आम आदमी मुतासर हो रहा है। और इस जो मौजूदा गवर्नमेंट का जो सिस्टम है, इस सिस्टम में गरीब गरीब से तर होता जा रहा है, और अमीर अमीर से अमीर तर होता जा रहा है। और अगर ये सिलसिला न रोका गया तो फिर गरीब हमेशा के लिए डिफॉल्ट कर जाएगा। कुछ अर्से कबल जब PDM गवर्नमेंट ने IMF के साथ एग्रीमेंट किया था, तो उन्होंने कहा था कि हमने पाकिस्तान को डिफॉल्ट होने से बचा लिया, लेकिन ज्यादातर लोगों ने उसके बाद कहा था कि अगर मुल्क तो आपने डिफॉल्ट होने से बचा लिया, लेकिन IMF की कड़ी शराइत मानकर आपने गरीब और मुतवसत तबके के लोगों को, पाकिस्तानी कौम को डिफॉल्ट कर दिया। और आज वाकई ये हालात हैं कि लोगों के लिए बिजली का बिल जमा कराना मुश्किल होता जा रहा है, परेशान कुन होता जा रहा है, और यकीनी तौर पर ये सूरत हाल इंतहाई मुश्किल है, इंतहाई परेशान कुन है।
اور ایسی صورتحال میں عام آدمی کے لیے سروائیو کرنا کافی مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ بہرحال اللہ پاک سے دعا کرنی چاہیے کہ اس وقت جن حالات سے ملک گزر رہا ہے، اللہ پاک اس حالات سے اس ملک کو نکالے، کیونکہ غریب عوام، چاروں صوبوں کے عوام، کشمیر اور GB کے عوام مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں، اور ان کا ایک ہی 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے، نہ کوئی ان کی پولیٹیکل ڈیمانڈ ہے، نہ وہ کوئی سیاسی سٹرگل کر رہے ہیں، نہ وہ پولیٹیکل سٹرگل کر رہے ہیں، نہ ان کی سیاسی جدوجہد ہے۔ وہ صرف ایک ہی چیز کا مطالبہ کر رہے ہیں، ایک ہی بات بار بار عوام کر رہے ہیں کہ بجلی سستی کر دیں، اشیاء ضروریہ سستی کریں، آٹا سستا کریں اور چینی سستی کریں۔ یہ صورتحال اگر نہ ہوئی، اگر حکومت نے اس جانب توجہ نہ دی، تو یہ یقینی طور پر ایک میری نظر میں، ہماری نظر میں ایک غلط فیصلہ ہوگا۔ عوام جب اپنے احتجاج کے لیے، جب حقوق کے لیے باہر نکلتے ہیں تو ان کو حقوق ملنے چاہیے، اور پاکستانی عوام نے مہنگائی کے حوالے سے ٹیکسز میں ظالمانہ اضافے کے خلاف اس سے قبل شاید، جہاں تک ہماری یادداشت ہے، جہاں تک میرا صحافتی تجربہ ہے، صحافتی کیریئر ہے، اس میں شاید اس طرح کا کوئی تجربہ، اس طرح کا کوئی وہ نہیں ہوا، پروٹیسٹ نہیں ہوا۔ اکراس دا بورڈ تمام پولیٹیکل پارٹیز کے لوگ، تمام پولیٹیکل جماعتوں کے لوگ، سیاسی جماعتوں کے لوگ، وداؤٹ اینی پولیٹیکل جو ان کی ایفیلیشن ہے اس کے بغیر لوگ احتجاج کر رہے ہیں، اور ہمارے حکمرانوں کو چاہیے کہ اسے احتجاج پر توجہ دیں۔ ناظرین، یہ صورتحال ہے صرف بجلی کی نہیں ہے، بلکہ جس طرح ہم پہلے بھی بتا چکے ہیں، چینی سے لے کر ڈالڈے تک اور آٹے سے لے کر چاولوں تک یہی صورتحال ہے، اور ملک کے غریب عوام مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں۔ اللہ کرے کہ یہ سلسلہ ختم ہونا چاہیے، اور اللہ کرے ہماری اکانومی بہتر ہو تاکہ غریب عوام کی مشکلات ختم ہو سکیں۔ بہرحال یہ آج پاکستان کے جو حالات ہیں وہ اس نیچ پر پہنچ چکے ہیں کہ لوگ پریشانی کا شکار ہیں، اور ہمیں بطور قوم اب فیصلہ کرنا ہوگا۔ جب بھی مشکل وقت آتا ہے ناظرین پاکستانی قوم پر، تو غریبوں سے یا متوسط طبقے سے قربانی مانگی جاتی ہے، اور جو بڑے لوگ ہوتے ہیں، جو حکمران ہوتے ہیں یا جو ذمہ داران ہوتے ہیں، وہ قربانی دینے کے بجائے وہ قربانی مانگتے ہیں، اور ہمیشہ غریب کو مہنگائی کی چکی میں پیسا جاتا ہے۔ لیکن اب وقت آ گیا ہے کہ اب بڑے لوگ جو ہیں، اشرافیہ، وہ قربانی دے، اشرافیہ پر ٹیکس لگے، زرعی ٹیکس لگنا چاہیے، جو بڑے بڑے انڈسٹریلسٹ ہیں ان پر ٹیکس لگنا چاہیے۔ غریب آدمی 20 25 30 ہزار یا 40 ہزار روپے والے بندے پر جب آپ ان کی سیلریز پر یا ان کی انکم پر یا ان کی جو وہ چیزیں خریدتے ہیں ان پر جب آپ ٹیکس لگاتے ہیں، تو یہ بہت بڑا ایک المیہ ہوتا ہے اس ملک کا، اس قوم کا، اس سوسائٹی کا، جہاں غریب پر ٹیکس لگیں اور غریب کے پیسوں سے حکمران جو ہیں وہ عیاشیاں کریں۔ یہ ہمارا ملک بھی ہے، یہاں پہ عجیب سسٹم ہے۔ گو کہ رات سے سوشل میڈیا پر یہ خبر چل رہی تھی کہ 17 سے 22 تک، گریڈ 17 سے 22 تک جتنے بھی وابڈا کے افسران ہیں ان کی مفت بجلی ختم کی جا رہی ہے، ان کو مفت یونٹس ختم کیے جا رہے ہیں۔ کل سوشل میڈیا پر یہ چیز بڑی وائرل تھی کہ ایک افسر ہیں، وہ 1200 یونٹ، 1000 یونٹ بجلی ضائع کر رہے ہیں، اڑا رہے ہیں، اور ایک غریب آدمی جو ہے شاید وہ سال میں 2 سال میں بھی 1200 یونٹ بجلی نہیں جلاتا۔ لیکن یہ المیہ ہے کہ وابڈا کے افسران یا دیگر جو لوگ ہیں وہ بجلی مفت کی استعمال کرتے ہیں۔ یقینی طور پر اس چیز کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ ہم تو یہی کہیں گے حکومت کو کہ گریڈ 1 سے 16 کے بجائے گریڈ 1 سے لے کر 16 تک جو بھی بندہ فری بجلی استعمال کر رہا ہے اس کا یہ حق، اس کا یہ سستا ختم کر دے، کیونکہ بجلی اس وقت ملک کی، قوم کی ضرورت ہے۔ اور اگر ایسی صورتحال بنتی ہے کہ اللہ نہ کرے کہ بحران پیدا ہوتا ہے، تو پھر جن حالات سے، جن معاشی حالات سے پاکستان گزر رہا ہے، وہ معاشی حالات یقینی طور پر ملک کو مزید گمبھیر صورتحال کی جانب لے جائیں گے۔ ایک طرف آپ کو پتہ ہے کہ ڈالر کی پرائسز میں بہت زیادہ اضافہ ہو رہا ہے، 300 پلس ڈالر چلا گیا ہے۔ جو ڈالر ناظرین اس کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے تو اسی طرح ہمارے نہ صرف قرضے بڑھتے جاتے ہیں بلکہ ہماری جو اشیاء ضروریاں ہیں وہ بھی مہنگی ہوتی جاتی ہیں، اور توقع یہ کی جا رہی ہے، خبریں یہ ہیں کہ 1 تاریخ تک پیٹرول جو ہے وہ 320 325 روپے تک چلا جائے گا۔ اگر ایسی صورتحال ہوتی ہے تو پھر مہنگائی میں مزید اضافہ ہوگا، گرانی میں مزید اضافہ ہوگا۔ توقع یہ کی جا رہی تھی کہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے بعد مہنگائی میں شاید کمی آئے اور مہنگائی سمیت ڈالر کی قیمت کو روکنے کے لیے اقدامات کیے جائیں، لیکن لگ یہ رہا ہے کہ ہماری جو وزیر خزانہ ہیں وہ شاید ان کو اس جانب کسی نے ان کی توجہ مبذول نہیں کروائی۔ ویسے بھی ٹیکنوکریٹس کی گورنمنٹ میں
عام آدمی کے لیے کوئی بھی نہیں سوچتا، گو کہ ہماری جمہوری حکومتوں میں بھی غریبوں کے لیے یا عام آدمی کے لیے کوئی خاص الخاص یا کوئی اس طرح کا کوئی جو ہے وہ اقدامات نہیں کیے گئے. لیکن موجودہ ٹیکنوکریٹس کی گورنمنٹ میں مہنگائی آسمان کو چھو رہی ہے، اور ٹیکنوکریٹس کی جانب سے ہمارے جو پرائم منسٹر ہیں اور وزیر خزانہ جو ہیں ان کی جانب سے کوئی بیان سامنے نہیں آیا. اگرچہ پرائم منسٹر نے آج ایک اجلاس بھی طلب کیا تھا، اس اجلاس کے بھی ابھی تک کوئی خاطر خواہ نتائج جو ہیں وہ ابھی تک سامنے نہیں آئے. بہرحال صورتحال انتہائی مشکل، انتہائی کٹھن، ڈالر بڑھ رہا ہے، پیٹرول مہنگا ہو رہا ہے، اشیاء ضروریہ کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، بجلی کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، ظالمانہ ٹیکسز نے غریب عوام کی کمر توڑ کر رکھ دی ہے، اور لوگ اب ملک بھر میں یا تو وہ بل جمع کرانے سے انکار کر رہے ہیں یا پھر لوگ چوری کی بجلی استعمال کرنے پر مجبور ہو چکے ہیں. اگر لوگ چوری کی بجلی استعمال کرتے ہیں ناظرین تو یہ بھی ملک کا نقصان، اور اگر لوگ بل جمع نہیں کرواتے تو یہ بھی ملک کا نقصان. اب فیصلہ حکومت پر ہے، حکمرانوں پر ہے، ذمہ داروں پر ہے، کیئر ٹیکر پرائم منسٹر پر ہے کہ وہ کوئی ایسا سلیب بنائے، کوئی ایسی صورتحال نکالیں کہ جو 100 یونٹ والے یا 200 یونٹ والے غریب لوگ ہیں ان کو کم از کم ٹیکس سے استثنا مل جائے. جو لوگ مالدار ہیں، جو لوگ 500 1000 2000 یونٹ پر منتھ استعمال کرتے ہیں ان پر تو ٹیکسز لگنے چاہیے. لیکن جو غریب ہیں جو 50 یونٹ 40 یونٹ یا 30 یونٹ بجلی استعمال کرتے ہیں اور گرمیوں میں سارا دن چلچلاتی دھوپ کا سامنا کرتے ہیں کہ کہیں بجلی کا بل زیادہ نہ آ جائے، ان کا بجلی کا بل بھی 25 سے 30 ہزار روپے یا 40 ہزار روپے آیا ہوا ہے. سب سے پہلے تو پرائم منسٹر کو چاہیے کہ وہ فی الفور صورتحال کی نزاکت کا ادراک کریں، احساس کریں، اور جو غریبوں کے بل ہیں ان بلوں میں کمی کریں، اور جو 100 یونٹ تک کے جو صارفین ہیں یا تو ان کے بل بالکل معاف کر دیے جائیں یا پھر ان کو ان سے صرف بجلی کی قیمت وصول کی جائے، ان کو ٹیکس استثنا دیا جائے، ٹیکس ان کا خاتمہ ختم کر دیا جائے. کم از کم 50 یونٹ تو فری ہونے چاہیے، اور 50 یونٹ سے اوپر جو چیز بنتی ہے اس پر آپ 50 یونٹ سے اوپر جو صارفین ہیں اس پر آپ ٹیکس اگر لگا بھی دیتے ہیں تو وہ بھی 100 تک کم ہونا چاہیے، 100 سے 200 تک. اس طرح کا اتنا سلیب بننا چاہیے، 100 سے 200، 200 سے 300، اور 300 سے اوپر یا 200 سے اوپر جو لوگ بجلی کے یونٹ استعمال کرتے ہیں ان پر ٹیکس آپ بڑھا دیں. لیکن 20 یا 25 یونٹ استعمال کرنے والے صارفین پر اتنا زیادہ ٹیکس، یہ ظلم ہے اور یہ زیادتی ہے. اسی طرح دیگر جو اشیاء ضروریہ کی قیمتیں ہیں وہ اس وقت پاکستان میں گندم بھی وافر مقدار میں موجود ہے، چینی نہ جانے کیوں مہنگی ہو رہی ہے، کون اس کو اسمگل کر رہا ہے، کون اس کو افغانستان سے اسمگل کر رہا ہے. ہمارے تحقیقاتی اداروں کے لیے بھی یہ لمحہ فکریہ ہونا چاہیے کہ کون لوگ ہیں جو اس وقت چینی کو افغانستان سے اسمگل کر رہے ہیں اور چینی سے اربوں خربوں روپے وہ کما رہے ہیں. اور ہماری جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں ان کو اس حوالے سے اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، کردار ادا کرنا چاہیے. اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر حالات مزید جو ہیں وہ گمبھیر ہوں گے. چینی کی پرائسز جو پی ٹی آئی گورنمنٹ میں 80 85 یا اسی طرح تھا یا 90 تھا شاید اسی طرح، اور اس کے بعد جب پی ڈی ایم کی گورنمنٹ آئی تو اب یہ 90 سے ڈبل ہو گئی ہیں. 180 پی ٹی آئی کے دور میں آٹا 1300 سے 1400 تک تھا، اب 3000 پر ہے. پیٹرول 150 کا تھا، اب 300 تک تقریباً پہنچ چکا ہے. ڈالڈا 1400 یا 1500 تک تھا، آج وہ بھی ڈبل ہو چکا ہے. ہر چیز دگنی تگنے 3 گنا زیادہ مہنگی ہو چکی ہے. اور ہمارے جو آؤٹ گوئنگ پرائم منسٹر ہیں میاں شہباز شریف صاحب وہ یہ کہتے رہے ہیں کہ ہم نے عوام کو ریلیف دینا ہے اور ہم نے بڑی مشکل سے اپنی سیاست کو داؤ پر لگا کر ملک کو بچا لیا ہے. لیکن پتہ نہیں ملک تو انہوں نے بچا لیا ہے بقول ان کے، لیکن غریب عوام ختم ہو چکے ہیں. اور اب جب غریبوں کے لیے مسئلہ پیدا ہوگا تو وہ احتجاج کریں گے، اور احتجاج کے ظاہری بات ہے اس وقت پاکستان متحمل نہیں ہو سکتا. ناقص پالیسیاں تھیں پی ڈی ایم گورنمنٹ کی. پہلے مفتاح اسماعیل صاحب عوام پر ٹیکس ٹھوکتے رہے اور پھر اس کے بعد اسحاق ڈار صاحب نے تو اس طرح انتقام لیا غریبوں سے ناظرین جس طرح وہ کسی اور ملک سے آئے تھے اور انہوں نے تیار کیا ہوا تھا کہ پاکستان سے انہوں نے غربت اور غریبوں کو ختم کرنا ہے. بہرحال اب تو اسحاق ڈار صاحب چلے گئے ہیں، لیکن ان کی جو معاشی پالیسیز تھی، معاشی اہداف تھے یا ان کی جو ناکامیاں تھیں ان کے خمیازہ شاید پاکستان کے لوگ کئی برسوں تک بھگتیں گے. اب نئی حکومت آئی ہے، نئی فائنانس منسٹر نے، وہ بھی اس وقت پاکستانی عوام سے قربانیاں مانگ رہی ہیں اور ان کی بھی کوشش ہے کہ وہ مزید ٹیکسز عوام پر امپوز کریں. یہ صورتحال ناقابل قبول اور پریشان کن ہے. بہرحال
ہمارا مقصد یہی ہے کہ ہم عوام کی آواز بنیں اور عوام کی اس آواز کو ہم اقتدار کے ایوانوں تک پہنچائیں، لوگوں تک پہنچائیں اور لوگوں کو کہیں کہ اس وقت پاکستان مشکل کی گھڑی میں ہے، اور حکمرانوں کو چاہیے کہ وہ ایسے فیصلے کریں جن فیصلوں سے غریب آدمی کا نہ صرف معیار زندگی بلند ہو بلکہ ان مہنگائی کی چکی سے میں وہ پسنے سے بچ جائیں۔ یہی صورتحال تھی، یہی وہ ایک نقطہ ہے جو ہم کوشش کر رہے ہیں، جو بار بار ہماری کوشش ہے کہ ہم حکومت وقت کو یا ذمہ داران کو سمجھائیں اور ان تک عوام کی آواز پہنچائیں کہ خدا را اس ظلم کا، اس زیادتی کا خاتمہ کیا جائے۔ 100 یونٹ سے جو لوگ کم بجلی استعمال کرتے ہیں ان کے بجلی کے بل فی الفور معاف کر دیے جائیں۔ اگر ایسا نہ ہوا تو پھر غریبوں کے لیے جو ہے وہ زندگی گزارنا کافی مشکل ہو جائے گا۔ بہرحال آپ سے آخر میں یہ ریکویسٹ ہے کہ ہماری ویڈیوز کو شیئر کیا کریں، کامنٹس میں آ کر اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں۔ اس امید کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتے ہیں کہ آپ کو ہمارے پروگرامز روبرو ONN ٹی وی کا یہ پروگرام روبرو پسند آیا ہوگا اور اپنی رائے کا اس حوالے سے ضرور اظہار کریں۔ اب مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔